حکومت اور آئی ایم ایف کے درمیان ٹیکس اصلاحات اور آمدن بڑھانے پر مذاکرات کامیاب ہو گئے۔ وزیر مملکت برائے موصلات عماد اظہر نے اسلام آباد میں آئی ایم ایف وفد سے ملاقات کی۔ اس موقع پر وفد کو بتایا گیا کہ ٹیکس پالیسی بورڈ کو ایف پی آر سے الگ کیا جائے گا اور ٹیکس اصلاحات پر رفتار تیز کی جائے گی۔ اس کے علاوہ بھی ٹیکس آمدن بڑھانے، ٹیکس چوری کی روک تھام اور ٹیکس نوٹسز پر بریفنگ دی گئی اور عالمی ادارے کو یقین دہانی کرائی گئی کہ ٹیکس چوروں کے خلاف کارروائی بلا امتیاز جاری رہے گی۔